مشیر اطلاعات سندھ مولا بخش چانڈیو نے کراچی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیوں پر کہا ہے کہ آج کے چھاپوں سے سندھ حکومت اور سندھ پولیس کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ چودھری نثار کے تلخ بیانات کے بعد چھاپے مار کر غلط تاثر دیا جا رہا ہے۔ مشیر اطلاعات سندھ مولا بخش چانڈیو نے کراچی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیوں پر کہا ہے کہ آج کے چھاپوں پر حکومت سندھ اور سندھ پولیس کو اس بارے میں اعتماد میں نہیں لیا گیا۔